بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهداة المهديين سيما بقية الله في العالمين. روحي وأرواح العالمين لتراب بمقدمه الفدا، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم الكتاب المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. سلسلة مجالس حسینی اور اس عظیم درسگاہ کی فیوز اور برکات جاری اور ساری ہیں، اور ایک مظلوم کے صدقے میں تمام معارف اور تمام حقائق ربانیہ ہم حاصل کرتے ہیں مظلومیت سید الشہداء اور کربلا کے شہداء کے صدقے میں، سالار شہیداں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت ایک مکمل تربیت گاہ ہے، ایک مکمل انسٹیٹیوشن ہے، ایک مکمل مدرسہ ہے، اور ایک مکمل آن لائن کلاس ہے، ایک اوپن یونیورسٹی ہے جس میں کسی ایج گروپ کا یا مثلاً سنو سال کا مسئلہ نہیں ہوتا ہے، بلکہ ایسی درسگاہ اور ایسی اوپن یونیورسٹی ہے کہ جس میں ہر سنو سال کا آدمی آ کر فیض حاصل کرتا ہے. اور آپ نے دیکھا،
تمام بارگاہوں حسینیوں میں, اور ابھی آپ ٹی وی کے سامنے بھی دیکھ رہے ہیں کہ بچے بیٹھے ہیں, جوان ہیں, ساری ایج خواتین ہیں, حضرات ہیں, مرد ہیں, عورتیں ہیں, اور اس میں لحاظ نہیں رکھا جاتا ہے. اس وجہ سے کہ سید الشہداء نے ایک ایسی درسگاہ کھول دی ہے کہ جس میں ہر مکتب کا آدمی اور ہر فکر کا آدمی اور ہر اسکول آف تھاٹ کا آدمی اس مکتب سے, حسینی درسگاہ سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. نہ اس میں ایج ریسٹرکشن ہے, نہ اس میں فیتھ ریسٹرکشن ہے. کوئی بھی آ جائے, درسگاہ حسینی میں داخلہ لے لے, درسگاہ حسینی میں حاضر ہو جائے, فرش عزا پہ آ کر زانوے تلمس اپنی عقیدت کا اظہار کر لے, اس کے لیے نہ فیتھ ریسٹرکشن ہے, نہ اس کے لیے ایج ریسٹرکشن ہے, اور نہ اس میں کسی قسم کی ٹائم ریسٹرکشن کی بات بھی نہیں ہے. جب چاہیں آپ مجلس حسینی کو, عزائے حسینی کو, اور جب چاہیں آپ درسگاہ حسینی میں آپ داخلہ لے سکتے ہیں اور اس میں شامل ہو سکتے ہیں. یعنی کیا ہے, ایج ریسٹرکشن نہیں ہے, جس میں جغرافیکل ریسٹرکشن بھی نہیں ہے, کس ملک کا ہے, کس خطے کا ہے, کس قوم کا ہے, کس قبیلے کا ہے, بس یا حسین جب کہہ دیا ہے تو سارے ایک ہو جاتے ہیں. اس کے بعد نہ قوموں کو دیکھا جاتا ہے, نہ قبیلوں کو دیکھا جاتا ہے, نہ جغرافی کل اس ریسٹرکشن کو دیکھا جاتا ہے, بلکہ مشرق تا مغرب یا حسین کہنے والا ایک ہو جاتا ہے. یہ وجہ کیا ہے؟ وجہ معلوم ہے سب, اس کی وجہ یہی ہے کہ جو اپنی ذات کو قربان کر دے فنا فی اللہ کی منزل پر آ جائے. ترکت الخلق ترن فی ہواک و ایتمت العیال لکی اراک فین قطعتنی بالحب اربن رما حن الفؤاد یا رما مال الفؤاد الا سواک. نہیں ہو سکتا ہے, ساری اپنی ہستی کو قربان کر دیا, بچوں کی یتیمی کو برداشت کر لیا تاکہ تیری لقا ہو جائے, تیری محبت کی خاطر میں نے دنیا کی ہر چیز کو تیرے نام پہ قربان کر دیا ہے. فَإِن قَطَعْتَنِي بِالْحُبِّ عِرْبًا, پروردگار اگر تیری ذات کی خاطر مجھے ٹکڑے ٹکڑے بھی کر دیا جائے, لَمَا حَنَّ الْفُؤَادَ إِلَى سِوَاكَ, حسین کا دل کسی غیر کی طرف نہیں جھکے گا. بس یہی چیز ہے کہ حسین نے کسی غیر کی طرف نہیں جھکے گا, ہر ایک حسین کی طرف آ رہا ہے. جب ایک انسان اپنے آپ کو الہی اس نورانی سلسلے کے ساتھ جوڑ دیتا ہے, وہ ہمیشہ ہر ایک کا سلسلہ اس کے ساتھ جڑ جاتا ہے, حق کے ساتھ ہے, حقانیت کے ساتھ ہے. سید الشہداء امام حسین کی قربانی حقانیت کے لیے ہے, حق کے لیے ہے. حق ہمیشہ للحق کے دولہ وللباطل جولہ, حق ہمیشہ رہنے والا ہوتا ہے, باطل ہے کہ جس میں ہمیشہ کمزوری آیا کرتی ہے, ناپائیداری آیا کرتی ہے, فنا ہو جایا کرتی ہے. یہ باطل ہے, باطل کی خصوصیت ہی یہی ہوتی ہے, چند دن کی چمک ہوتی ہے, چند دن کی چہل پہل ہوا کرتی ہے, چند دن کی رونقیں ہوا کرتی ہیں. لوگ سمجھتے ہیں نہیں, حق ہمیشہ پائیدار ہے, حق ہمیشہ دائم ہے. دنیا نے کتنی کوششیں کی ہیں, کتنی کوششیں کی ہیں کہ نام حسین کو مٹا دیا جائے, لیکن لوگ در بدر ہو گئے, لیکن در حسین کو نہیں چھوڑا ہے. آج 14 صدیاں گزرنے کے بعد آپ نے دیکھا کہ لوگوں میں زیادہ سے زیادہ نورانیت آ رہی ہے, زیادہ سے زیادہ درخشانیت آ رہی ہے, لوگ زیادہ سے زیادہ سید الشہداء کی بارگاہ میں شامل ہو رہے ہیں. اس کی وجہ یہی ہے, لوگوں کو حقائق, لوگوں کو ان معارف کا علم ہو رہا ہے کہ جنہیں چھپایا گیا تھا. اب وہ دور نہیں رہا ہے جس میں یہ کہتے تھے کہ جہاں مجلس ہو رہی ہو تم اپنے کانوں میں انگلیاں دے کر اتنا دوڑتے جاؤ کہ تمہیں آواز تک نہ آئے. نہیں, اب میڈیا, سوشل میڈیا اس قدر اس میں طاقت ہے
گھر گھر میں یا حسین کی صدائیں. آپ نے دیکھا کہ 16 سال سے مسلسل ہدایت ٹی وی آپ کی خدمت کر رہا ہے. آپ نے غدیر پہ آپ نے 16ویں اینیورسری منائی. گھر گھر میں پیغام دیا یا حسین, ہر گھر میں پیغام دیا یا علی, گھر گھر میں پیغام دیا غدیر کا, گھر گھر میں پیغام دیا ولایت کا, گھر گھر میں پیغام دیا حسینیت کا, گھر گھر میں پیغام دیا زینبیت کا. یہ معجزہ ہے, یہ معجزہ ہے کہ جسے آپ دیکھ رہے ہیں, مشرق تا مغرب, مغرب تا مشرق, یا حسین کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں, یا زینب کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں, حسینیت اور زینبیت کی صدائیں دلوں میں درخشانی پیدا کر رہی ہیں. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کرم ہے, اور ہم جتنا شکر ادا کریں یہ شکر کا مقام ہے, یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حمد کا مقام ہے. ہم اللہ کے شاکر ہیں, ہم اللہ کا شکر بجا لاتے ہیں, اللہ کی حمد کرتے ہیں, اس کی ستائش کرتے ہیں, اس کی ان بے پایان نعمتوں کی, جس میں سے ایک بہت بڑی جو نعمت عظمیٰ ہمیں اللہ نے ہمیں عزائے حسینی کی صورت میں دی ہے, اور آج ہم اپنی تربیت کرتے ہیں. عزائے حسینی مکمل تربیت گاہ ہے, مکمل حصار ہے دشمن کے مقابلے کے لیے. دشمن کا اگر مقابلہ کرنا ہے تو حسینیت ہی ہے واحد حل ہے کہ جس کے ذریعے انسان تاغوتوں کا مقابلہ کر سکتا ہے, زمانے کے تاغوتوں کا مقابلہ کر سکتا ہے. اور یہ سارے کیا ہیں؟ اللہ کی اطاعت کا صدقہ ہے, اللہ کے رسول کی اطاعت. فرمایا صاحبان ایمان کو ہمیشہ ہمیشہ جب تک تمہیں میں ایمان رہے گا تمہیں چاہیے کہ اللہ کی اطاعت کرنی ہے, تب تم میں ایمان کا ثابت ہونا ثابت ہوگا. ایمان کا ثبوت چاہیے تو تمہیں اللہ کی اطاعت کرنی ہوگی, ایمان کا ثبوت چاہیے تو تمہیں رسول کی اطاعت کرنی ہوگی, ایمان کا ثبوت چاہیے تو تمہیں اولی الامر کی اطاعت کرنا ہوگی. اللہ کی اطاعت سب کو معلوم ہے, اللہ کے رسول کی اطاعت, اولی الامر کی اطاعت. اولی الامر بہت زیادہ, جتنے لوگوں نے کوشش کی ہے کہ اولی الامر, اولی الامر منکم میں بہت زیادہ بحث ہے, اور بحث بھی کوئی اتنی خاص نہیں ہے کہ میں اس پہ اپنا ٹائم اتنا آپ لوگوں کو دے دوں اور آپ لوگوں کا ٹائم اتنا, لیکن ان کا سب کا, وہ مفسرین کے جنہوں نے اولی الامر کے سلسلے میں بحث کی ہے, اور بحث ایسی ہے کہ جتنا ہر ایک کی اپنی اپنی پرسیپشن ہے, اور ہر ایک کا اپنا اپنا نظریہ ہے, ہر ایک کی اپنی اپنی زبان ہے, جتنی زبان اتنی باتیں. بعض نے اولی الامر کے سلسلے میں کہا ہے کہ جو بھی کسی عہدے کا اوپر ہے, مطلق بادشاہ, وہ اولی الامر ہے. یعنی اتنا دل کھول کر فیصلہ کرتی ہے کہ جو بھی بادشاہ ہے, اب مثلا ان کے نظریے کے تحت اس وقت مثلا شہباز شریف ہیں پرائم منسٹر یا زرداری صاحب, تو وہ ان کے نزدیک اولی الامر ہے. اور یہ اتنا, یعنی اتنی فہرست لمبی ہے کہ میں اس میں اب امریکہ کا جو اولی الامر ہے مثلا جو بائیڈن ہے, اور برطانیہ کا مثلا رشی ہے, یہ سارے کے سارے جو رہ چکا ہے ابھی. اسی طرح اسرائیل کو دیکھیں, یعنی ان کے نزدیک اولی الامر یہی نتنیاہو جیسے, جی, جو انتہائی اس وقت آپ نے دیکھا کہ جو آئی سی سی ہے جس نے ان کو کرمنل قرار دیا ہے, پوری یہ کیبنیٹ کو, آئی سی جی اور آئی سی سی, انٹرنیشنل کرمنل کورٹ, انٹرنیشنل کرمنل جو جوڈیشری ہے اس نے بھی ججمنٹ, وہاں پہ بھی دیکھیں تو اس طرح ان کے نزدیک کیا ہے, مطلق بادشاہ, جو بھی بادشاہ ہے وہ سارا اولی الامر ہے. جب
نہ اس میں دیکھے فاسق ہے فاجر ہے، نہ اس میں کردار نہ اس میں صورت، کوئی کسی کردار کی ان کے ہاں ضرورت نہیں ہے۔ یہ بھی بعض مفسرین نے لکھ دیا، بعض نے فوجی جرنیلوں کا لکھ دیا ہے کہ جو اتنے بھی جرنیلز ہیں سپہ سالار ہیں، یا بعض جتنے بھی بڑے بڑے فوجی عہدوں کے اوپر ہیں وہ بھی اولی الامر کے اس زمرے میں، بعض نے سارے جتنے اصحاب ہیں وہ سارے کو اصحاب پیغمبر کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سب کو اولی الامر کے کھاتے میں لے کے آ گئے۔ بعض نے مفسرین نے جتنے بھی کمپنی ڈائریکٹرز ہیں، وکلاء ہیں، بیرسٹر ہیں، چارٹر اکاؤنٹنٹ ہیں، یا مثلا اس میں یعنی ڈاکٹرز حضرات ہیں، حکام ہیں، علماء ہیں، یہ جس طرح تفسیر ظلال القرآن ظلال القرآن اس میں اولی الامر سے مراد جتنے بھی کمپنی ڈائریکٹرز ہیں، سربراہان جماعت ہیں، اس میں ڈاکٹر حضرات ہیں، وکلاء ہیں، بیرسٹرز ہیں، یا مثلا حاکم ہیں، حکام سارے کے سارے اسی اس میں آ جاتے ہیں، علماء حضرات ہیں، یہ سارے سے یہ تفسیر المنار میں بعض نے خلفائے اربعہ کو امر کا مصداق بنا دیا، بعض نے اجماع امت کو لے لیا، ان سب کے اوپر بحث کی ضرورت ہے اور جس میں دیکھیں ہم کس حد تک بحث کر سکتے ہیں۔ لیکن ایک چیز کہ جو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے اور وہ قرآن سے پوچھنی چاہیے کہ اطاعت کا حکم اللہ کا ہے، اطاعت کا حکم اللہ کے رسول کا ہے، اطاعت کا حکم اولی الامر کا ہے۔ قرآن میں کتنی آیات ہیں کہ جس میں کہا گیا کہ تم ان کی اطاعت نہیں کرو، فضول خرچوں کی اطاعت نہ کرو، قاضموں کی اطاعت نہ کرو، مفسدین کی اطاعت نہ کرو، سرکشوں کی اطاعت نہ کرو۔ میں چند ایک آیات آپ کی خدمت میں بتا دوں، جس طرح سورہ شعراء کی آیت نمبر 151 میں فرمایا وَلَا تُطِيعُوا أَمْرَ الْمُسْرِفِينَ، یعنی جو اسراف کرنے والے ہیں، فضول خرچ ہیں، فضول خرچوں کی آپ نے جتنے بھی فضول خرچی کرنے والے ہیں ان کی اطاعت نہیں کرنی ہے، ڈونٹ اوبے دیم، ان کی ڈس اوبیڈینٹ کا حکم ہے۔ جتنے بھی اسراف کرنے والے فضول خرچی کرنے والے ہیں صاحب کی، پھر فرمایا کہ حق سے منہ پھیرنے والے، حق سے رو گردانی کرنے والے، حق سے سرپیچی ارائیت الذی ارائیت ان کذب و تولی کلا لا تطیع ہو، قرآن مجید ہے اور سورہ علق کی 19 آیت ہے۔ فرمایا کیا ہے؟ یہ سورہ علق کی 12 آیت ہے، ارائیت ان کذب و تولی، اس کے بعد یہ 12 کے بعد فلا تطیع 19 آیت۔ جو روگردانی کرتا ہے، سچ کو جھٹلاتا ہے، تکذیب کیا کرتا ہے، ریجیکشن کی منزل پر آتا ہے، ریجیکشن آف گاڈ، ریجیکشن آف میسنجر آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ، جو بھی ریجیکشن کی منزل پر قیامت کا انکار کرے، نماز کا انکار کرے، روزے کا انکار کرے، حج کا انکار کرے، توحید کا انکار کرے، عدل کا انکار کرے، قیامت کا انکار کرے، عالم برزخ کا انکار کرے، شفاعت کا انکار کرے، معراج کا انکار کرے، فلا تطیع، اس کی اطاعت نہیں کرنی ہے۔ جو کذب و تولی اور حق سے رو گردانی کرتا ہے، حق کی طرف نہیں جاتا، فرمایا کہ ایسے لوگوں کی قطعا تم نے اطاعت نہیں کرنی۔ تو اب اگر خلاصہ کروں میں اپنی ہر بات کا، وَلَا تُطِيعُوا أَمْرَ الْمُسْرِفِينَ، کہ مصرفین کی جو فضول خرچ ہیں، مصرف ہیں، اپنے مال کو اسی طرح ضائع کرتے ہیں، اپنی جان کو اسی طرح ضائع کرتے ہیں، اپنے اوقات کو اسی طرح ضائع کرتے ہیں، وہ بھی تو مصرف کے زمرے میں آتا ہے۔ مصرف کی ایک بہت لمبی فہرست ہے، بذات خود ایک اس کے لیے بحث کی ضرورت ہے۔ اسراف اس وقت تقریباً 95% پرابلم میں ہم لوگ ہیں، ہر گھر میں دیکھیں
उनके कपड़ों को देखें, उनके लिबास को देखें, उनके खाने को देखें, उनके पीने को देखें, कितना इसराफ होता है, कितना ज़ाया होता है सारे। जो भी इसराफ करता है वो उलिल अमर नहीं बन सकता, इस वजह से कि उसकी इताअत कुरान ने कहा नहीं हो सकती, वला तुतीउ अमर अल मुसरिफीन, जिसने अपने वक्त को बर्बाद किया, जिसने अपनी जान को बर्बाद किया, जिसने अपनी जवानी को बर्बाद किया, जिसने अपने दीन को बर्बाद किया, जो शेर की मंजिल पर आता है, खा वो एक दिन है, वो 30 दिन है, 50 दिन है, 30 साल है, 40 साल, जिस तरह वाला तो थी वो अमर, वो उलिल अमर नहीं बन सकता है। उसको अल्लाह वो अथॉरिटेटिव पावर्स, जो कमांडमेंट है अपनी, अल्लाह ऐसे शख्स को थोड़ी देता है कि जो इसराफ करता है। इसराफ करने वाला गवर्नमेंट को तबाह और बर्बाद कर देगा, लोगों का, वो लोगों का क्या ख्याल करे कि जो खुद इसराफ करता है। तो यहां से ये बात तो वाजे हो गई कि जो भी इसराफ करने वाला है वो उलिल अमर नहीं बन सकता है। तारीख में तलाश करते जाएं, ये आपके मसादीक आपके पास है, जिस जिसने भी इसराफ किया है, जिस जिसने भी कुंभा परवरी, फेवरेटिज्म, अपनी रिश्तेदारियों को देखा, वो सारे के सारे अल्लाह के दीन की तरफ तवज्जो नहीं है जिसकी, वो भी इसराफ है। इसराफ फकत खाने पीने में नहीं हुआ करता है, इंसान की सीरत और किरदार में भी इसराफ हुआ करता है। इसराफ नहीं, बेदीनी की तरफ जाता है तो वो भी तकरीबन जो जान को ज़ाया कर रहा है, माल को ज़ाया कर रहा है, वक्त को बर्बाद कर रहा है, वो भी इसराफ के ज़ुमरे में आता है, वो भी फजूल खर्ची है। खर्ची फकत माल के सिलसिले में नहीं है। जब भी इंसान राह हक से इनहिराफ करता है और इफराद करता है वो इसराफ में शुमार होता है। इसराफ, तो इसराफ करने वाला, फजूल खर्ची करने वाला, अपनी जान को तबाह करने वाला, अपने माल को तबाह करने वाला, अपनी औलाद के ऊपर ध्यान न करने वाला, अपनी औलाद की तरबियत न करने वाला, अपने औलाद को दीन न बताने वाला, ये सारे मुसरिफीन हैं। ऐसे लोग उलिल अमर नहीं बन सकते। अरअयत इन कज़्ज़ब व तवल्ला, वो लोग के जो तकज़ीब करने वाले हैं, रिजेक्शन करते हैं कुरान की, अल्लाह के रसूल की, अल्लाह की तौहीद की, इमामत की, नबुव्वत की, क़यामत की, विलायत की, शफ़ात की, ऐसे लोग भी उलिल अमर नहीं बन सकते। तकज़ीब करने वाला उलिल अमर नहीं बन सकता। अब किस किस ने की है और वो ऊपर चला हुआ है, ये आज ज़माने के, ये जिनको कहते हैं ना कि जो भी मुतलक बादशाह है उसकी आप जब चाहें, वो उलिल अमर है। अस्तग़फिरुल्लाह, दीन तो बर्बाद हो गया है। इस्लाम की क्या हैसियत है अगर इस तरह के झूठों की, सरकशों की, बेवकूफ़ों की, नादानों की, मुसरिफीन की, इसराफ करने वालों की, फजूल खर्चों की, तकज़ीब और झुठलाने वालों की, इस्लाम में क्या रहता है फिर? उलिल अमर की कैसे, ये कैसे, किस तरह हम इसको उलिल अमर बनाएंगे, मानेंगे? वह तवल्ला के जो हक से रूगर्दानी करता है वो भी उलिल अमर नहीं होता है। उलिल अमर सिरात मुस्तकीम पे रखने वाला होता है। या अली अंत सिरातुल मुस्तकीम, अंत नबउल अजीम, अंत सिद्दीकुल अकबर, अंत फारूकुल आज़म। उलिल अमर में कभी झूठ नहीं आ सकता है, तकज़ीब नहीं आ सकती है, झूठलाता नहीं है वो अल्लाह के हकायक को। कुरान ने कहा कल्ला, कभी खबरदार इन लोगों की इताअत नहीं करनी, हर गिज़ा ऐसे लोगों की इताअत नहीं करनी। फिर फरमाया, और भी आयात है सूरह इनाम की 116 की, उसमें भी यही फरमाया कि ऐसे लोगों की जो हक से दूर हैं,
اور راہ خدا سے گمراہ ہو چکے ہیں، ایسے لوگوں کی تم نے کبھی خیالی پلاؤ پکاتے رہتے ہیں، خیالی خیالوں کی دنیا میں رہتے ہیں، خام خیالیوں کی پیروی کرتے ہیں، ایسے لوگوں کی تم نے اطاعت نہیں کرنی۔ شکوک شبہات میں جو رہتا ہے وہ اولوالامر نہیں بن سکتا ہے، شک اور شرک میں جو رہتا ہے وہ اولوالامر نہیں بن سکتا ہے۔ پھر فرمایا اہل کتاب کی اطاعت بھی نہیں کرنی ہے، دی پیپل آف بکس، جوڈائزم کے ساتھ ہو، کرسچینٹی کے ساتھ ہو، زرتشتی، یہ آگ پرست، یہ آگ کی پوجا کرنے والے، مجوسی، یہ دوسرے مشرکین، فرمایا کہ ان لوگوں کی اطاعت نہیں ہو سکتی، اطاعت نہیں ہو سکتی۔ یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتاب یردوکم بعد ایمانکم کافرین۔ اہل کتاب کے کسی فریق کی بات نہیں مانے آپ، ہرگز نہیں، وہ تمہیں ایمان کے بعد دوبارہ کفر کی طرف لے جائیں گے، دوبارہ کافر بنا دیں گے۔ یہ ہے اہل کتاب کی اطاعت نہیں۔ تو جہاں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جو اہل کتاب ہے، اولی الامر اہل کتاب میں سے نہیں ہوگا، اولی الامر مصرف نہیں ہوگا، اولی الامر تکذیب کرنے والا نہیں ہوگا، اولی الامر حق سے دوری، حق سے روگردانی کرنے والا نہیں ہوگا۔ اہل کتاب کی اطاعت کی وہ ممانعت ہے۔ خواہشات نفساری کا جو پجاری ہے اس کی بھی اطاعت نہیں ہو سکتی ہے۔ افرائیت من اتخذ الہہ ہوا، بعض کی خواہشات نفسانی ہیں، خواہشات نفسانی کو انہوں نے اپنا خدا بنایا ہوا ہے، اپنا اللہ بنایا ہوا ہے، اپنا رب بنایا ہوا ہے، اپنا معبود بنایا ہوا ہے، وہ خواہش پرست، خواہش پرست۔ اس طرح فرمایا کہ یہ جو ولا تتبع اہواءہم واحذرہم ان یفتنوک عن بعض ما انزل اللہ الیک، کہ جو احکام الہی اللہ نے نازل کیے ہیں اللہ نے، آپ ان کے مطابق آپ کی جو ججمنٹ ہونی چاہیے، آپ کا فیصلہ ہونا چاہیے، وہ فیصلہ اللہ کے احکام کے مطابق ہونا چاہیے۔ ولا تتبع، اور ان کی جو خواہشات نفسانی رکھنے والے لوگ ہیں، خواہشات نفسانی کے پروردہ ہیں، ان کے پیچھے نہیں چلیں، ان کی اطاعت نہیں ہو سکتی، ان کی اتباع نہیں ہو سکتی ہے، ان کو فالو نہیں کیا جا سکتا ہے۔ تو خواہشات نفسانی رکھنے والا بھی اولی الامر نہیں ہو سکتا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، یہ موجودہ جتنے حکمران ہیں، ان میں سے اگر میں ایک ایک کی بات کروں اور اس کے بعد آپ کہیں کہ یہ اولی الامر ہیں، ہم تو کلیات بتا رہے ہیں آپ کو، ججمنٹ آپ نے فیصلہ خود کرنا ہے۔ میں نہیں کہتا کہ آپ ٹرمپ کو، جو بائیڈن کو، یہ جو اس وقت موجودہ ہیں سارے، ان میں کس کس کا میں نام لوں، سب مڈل ایسٹ کے ان حکمرانوں کا، بادشاہوں کا، یا یورپ کے ان حکمرانے کے نام لے لوں سب کے، یا ویسٹرن کنٹریز، یا ایسٹ، فار ایسٹ، اس طرف چلا جاؤں، کیسے یہ اولی الامر ہو سکتے ہیں؟ جو اللہ کے احکام کی وائلیشن کرتے ہیں وہ کبھی اولی الامر نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ کے احکام کو جو روگردانی کرتا ہے وہ کبھی اولی الامر نہیں ہو سکتا۔ خواہشات نفسانی، حب دنیا رکھنے والا، حب جاہ رکھنے والا، حب ریاست رکھنے والا کبھی اولی الامر نہیں ہو سکتا، اولی الامر نہیں ہو سکتا۔ تو قرآن ہے یہ، فرمایا کیا ہے اس کے بعد، یعنی خواہشات نفسانی، فرمایا ولا تطیع کل حلاف مہین، اے جھوٹی قسمیں کھانے والے، آج کچھ کہہ دیا، کل کچھ کہہ دیا، قسمیں بھی انہوں نے کھائی، اور یہ پست اور ذلیل قسم کے
جو ذہنیت رکھنے والے ہیں، ذلیل اوقات، حلاف مہین، حماز مشاء بنمیم، مناع للخیر معتد نسیم، عطل بعد ذلک زنیم. فرمایا کہ ولا تطعن، ان لوگوں کی اطاعت نہیں ہوگی. کن کی اطاعت نہیں ہوگی؟ قرآن کا، جھوٹی قسمیں کھانے والا، پست اور ذلیل اور مینٹیلٹی، ذہنیت رکھنے والا، دوسروں کو، عیبوں کو لوگوں تک منتشر کرنے والا، بد زبان قسم کے، چغل خور، بہت زیادہ پست اور بخیل قسم کے لوگ، اور حد سے بڑھنے والا گناہگار اور تند مزاج قسم کے، آتشین مزاج رکھنے والے، بدزاد قسم کے، ناجائز اولاد. فرمایا ان سب کی آپ نے اطاعت نہیں کرنی. قرآن کہہ رہا ہے، قرآن نے کہا، یہ سورہ قلم ہے، آیت نمبر 10 سے لے کر 12، دو آیت اس میں آپ دیکھیں. فرمایا لا تطیع، ایسے لوگوں کی اطاعت نہیں کرنا جو جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں، ایسے لوگوں کی اطاعت نہیں کرتے کہ جن کی ذہنیت پست اور ذلیل اوقات لوگ ہیں، عیبوں کو نکالنے والے ہیں، عیبوں کو اچھالنے والے ہیں، دوسروں کے عیبوں کو، عیبوں پہ پردہ نہیں بلکہ دوسرے لوگوں کو بتانے والے ہیں، ایسے لوگوں کی بھی اطاعت نہیں ہو سکتی. چغل خور ہیں، بیک بائٹنگ کرتے ہیں، میکنگ دا ٹیل آف ادر پیپلز، یہ جو کرنے والے ہیں، مائزر ہیں، اسی طرح جو اسراف میں ہیں، گناہگار میں ہیں، حد سے زیادہ گناہگار ہیں، تند مزاج قسم کے لوگ ہیں، لوز ٹیمپر ہیں، اور بدزاد قسم کے ہیں، اللیجیٹیمیٹ ہیں، ایسے لوگوں کی اطاعت نہیں ہو سکتی. تو اولی الامر کیا ہوگا؟ پھر اولی الامر وہ ہوگا کہ جو جھوٹی قسم نہیں کھائے گا، اولی الامر وہ ہوگا جو پست نہیں ہوگا، اولی الامر کبھی عیبوں کو نہیں اچھالے گا، اولی الامر کبھی چغل خوری نہیں کرے گا، اولی الامر کبھی بخیل نہیں ہوگا، اولی الامر کبھی گناہگار نہیں ہوگا، اولی الامر کبھی تند مزاج نہیں ہوگا، اولی الامر کبھی بدذات نہیں ہوگا. تو یہ جتنے مفسرین نے لکھے ہیں، قرآن پڑھتے جاؤ اور سنتے جاؤ اور دیکھتے جاؤ اور سمجھتے جاؤ، قرآن کس کو اولی الامر کہہ رہا ہے؟ قرآن اسراف کرنے والے کو اولی الامر نہیں مانتا ہے، تکذیب کرنے والے کو اولی الامر نہیں مانتا ہے، حق سے روگردانی کرنے والے کو اولی الامر نہیں مانتا ہے، اور خواہش نفس رکھنے والے کو اولی الامر نہیں مانتا ہے، اہل کتاب کو اولی الامر نہیں مانتا ہے، جو جھوٹی قسمیں کھائے، جو جھوٹے وعدے کرے، جو شخص دوسروں کے عیبوں کو اچھالے، جو شخص گناہگار، گناہوں کی دلدل میں پھنسا ہوا ہو، وہ کبھی اولی الامر نہیں بن سکتا. قرآن نے کہا ہے، قرآن نے کہا ہے ان کی اطاعت نہیں کرنی. ادھر سے قرآن نے مطلق کہا ہے، کیا کہا؟ اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم. جس طرح اطاعت اللہ کی ہے، اس طرح اطاعت رسول کی ہے، اس طرح اطاعت اولی الامر کی ہے، جس میں کسی قسم کی، اسی اپنی، اللہ نے اپنی اطاعت کے ساتھ اپنے رسول کی اطاعت کو جوڑا ہے، اپنی اطاعت کے ساتھ اولی الامر کی اطاعت کو جوڑا ہے. کس طرح یہ زمانے کے مصرفین اور مکذبین اور خواہشات نفسانی کے پجاری اور 40,000 سے زیادہ لوگوں کو قتل کرنے والے، 20,000 سے زیادہ بچوں کو مارنے والے، یہ اولی الامر بن سکتے ہیں ایسے لوگ، یا ان کی جو سپورٹ کرنے والے ہیں، یا ان کی جو حمایت کرنے والے ہیں، یا ان کے مقابلے میں جو چپ رہنے والے ہیں، کیا ان کو اولی الامر بنایا جا سکتا ہے؟ یہ کہاں پہ آ گئے صاحبان امر؟ یہ کہاں پہ انہیں اللہ نے حکم دیا ہے فرمان روائی کا؟ ان میں کیسے اتھارٹیٹو پاور آ سکتی ہے جو اللہ کے حکم کی وائلیشن کرتے ہیں؟ اپنے اقتدار کی خاطر، اپنی ذات کی خاطر، اپنے جلال کی خاطر، اپنی حکومت کی خاطر، اپنی بادشاہت کی خاطر خاموشیاں رکھتے ہیں، خاموشی ثانی ہوئی. کس قدر غزہ کی صورت حال آپ نے نہیں دیکھی؟
اس میں صورت حال آپ کو پتہ نہیں ہے, آپ نے تو خود دیکھا ہے. پوری دنیا اس وقت ان کی دکھی ہو چکی ہے. یا ایسے لوگوں کو ہم, یا ایسی گورنمنٹ کو, یا ایسے بادشاہوں کو, یا ایسے حکمرانوں کو, یا ایسے حکام کو, یا ایسے وکلاء کو, یا ایسے ڈاکٹرز کو, یا ایسے مینجمنٹ جو اتھارٹی ہیں ان کو, یا ایسے جو ادارے جن کے ڈائریکٹر حضرات ہیں سارے ان کو, کیا ہم اولی الامر مانیں گے؟ نہیں, اولی الامر ہمیشہ اللہ کے حکم کے تابع رہتا ہے. اولی الامر ہمیشہ اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کی تعمیل کیا کرتا ہے. تعمیل کا ایک بہت بڑا عنوان جس کو کہا جائے, میں انشاءاللہ اس پہ اگلی مجلس میں مزید بحث کروں گا کہ اولی الامر اور اس کی شرائط کیا ہیں, اولی الامر کس طرح اس اللہ نے صفات کو بتایا ہے, ان صفات کو بتایا اللہ نے, اور ان کی اطاعت کرنے والے, اطاعت ایسی کی ہونی چاہیے. اسی وجہ سے ایک بہت بڑی اطاعت گزار ہستی, وہ حضرت ابو الفضل العباس کی ہے کہ جو امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے پروردہ ہیں, کہ جنہیں خود فرمایا ان ولدی العباس زق العلم زقا, میرا بچہ, میرا بیٹا, میرا عباس, انہوں نے علم اس طرح حاصل کیا ہے کہ جس طرح پرندہ اپنے بچے کو دانہ کھلاتا ہے. ان کی شان ایسی تھی علم صاحب کے ساتھ. آپ کی شان ایسی ہے اور آپ کے مقدس القاب ایسے ہیں, کنیات ایسی ہیں کہ, اور آپ کا معنوی ایک پورا انسائیکلوپیڈیا ہے اخلاقیات کا, اطاعت کا ایک انسائیکلوپیڈیا جسے کہا جائے, اطاعت الہیہ کا, اطاعت رسول کا, اور اطاعت اولی الامر کا. ایک مکمل عنوان جس کو کہا جائے وہ حضرت عباس علمدار. معنوی اخلاق دیکھیں, فضائل دیکھیں, اخلاقی صفات دیکھیں, آپ کی ایک آسمانی اور نورانی شخصیت حضرت ابو الفضل العباس. آج ایک بہت بڑا توسل ہے بالخصوص ان کے لیے کہ جن کی حاجتیں ہیں, جن کی مرادیں ہیں, جن کی شرعی خواہشات ہیں, جن کی شرعی حوائج ہیں, ان کے لیے میں عمل بھی بتاؤں گا, اور بہت مجرب عمل ہے. اس سے پہلے حضرت عباس علمدار, اگر آپ کنیات میں دیکھیں تو ابو الفضل کہتے ہیں آپ کو, ابو الفضل. ایک تو اس وجہ سے کہ فضل کے بابا ہیں, فضل کا باپ, آپ کے بیٹے کا نام فضل تھا, اس وجہ سے ابو الفضل. لیکن بعض عرفا کہتے ہیں اسے مراد یہ نہیں ہے, بلکہ ابو الفضل سے مراد یہ ہے کہ فضیلتوں کا باپ. جتنی فضیلتیں ہیں اس کا سرچشمہ ہے حضرت ابو الفضل العظیم. جن کی ذات میں فضیلتیں چھلکتی ہیں انہیں عباس کہتے ہیں, فضیلتوں کا مرکز ہیں, فضیلتوں کا باب ہیں, فضیلتوں کے باپ ہیں, اس وجہ سے ابو الفضل کہتے ہیں. آپ کی کنیات میں ایک ابو القاسم بھی ہے, جس طرح زیارت اربعین میں ہے السلام علیکا یا ابو القاسم, السلام علیکا یا عباس ابن علی, آپ پہ سلام ہو اے ابو القاسم, یعنی حضرت عباس علمدار.
آپ کی کنیات میں سے ایک ہے ابو القربا. قربا کہتے ہیں مشک, واٹر بیگ جس کو کہتے ہیں, واٹر کہتے ہیں. قربا جس کا معنی ہے مشک, صاحب مشک, مشک ہے. سکائے سکینہ, آپ کے وہ مبارک القاب ان میں سے ایک یہ ہے کہ قمر بنی ہاشم. بنی ہاشم کا چودھویں کا چاند, بنی ہاشم کا بدر منیر, بنی ہاشم کا چمکتا ہوا چہرہ. اسی وجہ سے ہے کہ حضرت عباس بہت زیادہ خوبصورت, کان العباس وسیما جسیما جمیلا یقال له قمر بنی ہاشم. حضرت عباس بہت زیادہ قداور شخصیت ہے, ظاہری لحاظ کے ساتھ, معنوی لحاظ کے ساتھ. کان العباس وسیما جسیما جمیلا, بہت خوبصورت جو دیکھ رہا تھا, وسیم جسیم. آپ کی جو لک ہے, آپ کی جو خوبصورتی ہے, آپ کی اس قد قامت صورت اور بہت زیادہ خوبصورت, جمیلن بہت زیادہ خوبصورت ہے. یقال له قمر بنی ہاشم, آپ کو قمر بنی ہاشم کہا جاتا تھا, بنی ہاشم کا چاند, بنی ہاشم کا چاند. آپ کے ان القاب میں سے ایک باب الحوائج ہے, یعنی کیا ہے, گیٹ وے ہے ساری حاجات کا, حاجات کے لیے گیٹ وے ہے. تقرب کی وجہ سے, عظیم قربانی کی وجہ سے آپ کو باب الحوائج کہتے ہیں. اگر کسی کی حاجتیں ہیں, اگرچہ بدھ جمعرات کے لیے بہت تاکید ہے کہ اس میں دو رکعت نماز پڑھیں, اس کے بعد کہیں یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین اکشف کربی بحق اخیک الحسین. اے پریشانیوں کو دور کرنے والے, حسین کے چہرے سے پریشانیوں کو دور کرنے والے, یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین اکشف کربی, میری پریشانی کو بھی دور کریں اپنے بھائی حسین کے صدقے میں. دو رکعت حاجت نماز پڑھیں, اس کے بعد توسل کریں حضرت ابو الفضل العباس. بڑے بڑے علماء نے لکھا اس ورد کو, اور اس بہت زیادہ مجرب عمل ہے, بہت زیادہ مجرب. 133 ٹائمز یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین علیہ السلام اکشف کربی حق اخیق الحسین, حسین کے چہرے سے پریشانیوں کو دور کرنے والے. کیسی عظمت والی ہستی, اللہ کے تقرب, اللہ کے جلال, اللہ کے جمال کی ترجمانی کرنے والی ہستی, ایسی ہستی کہ جسے الشہید کا لقب ہے, ایسی ہستی کہ جو عبد الصالح ہے, ایسی ہستی کہ جو حامل اللواء ہے, ایسی ہستی کہ جو الواسی ہے, ایسی ہستی کہ جو المواسی ہے, ایسی ہستی کہ جو الواقی ہے, ایسی ہستی کہ جو الساقی ہے. ساقی سکائے سکینہ, سب سے آخر میں جانے کا فلسفہ لکھا ہے علماء نے. وجہ کیا ہے کہ حضرت عباس علمدار آخر میں کیوں گئے ہیں؟
اس وجہ سے کہ جب فوج کا جرنیل چلا جائے تو فوج کے حوصلے پست ہو جاتے. حضرت عباس مختصر فوج کے جرنیل بھی تھے، گھر کی ڈھارس بھی تھے، اپنے بہنوں کے لیے ایک عظیم ڈھارس کا سامان بھی تھے. آخر میں تنگ آ گئے نا جب دیکھا دشمنوں کی اس شماتت کو. اس کے بعد کہتے ہیں اپنے بھائی سے، حل لی من رخصہ یا اخی، کیا ہو سکتا ہے کہ آپ مجھے بھی اجازت دیں. سینے کے ساتھ لگایا، سینے کے ساتھ لگا کے اتنا رہ کہا کہ انت صاحب لوائی، عباس تم کہاں جاتے ہو؟ تم تو میرے علمدار ہو، تم میرے فوج کے سالار ہو، آپ کہاں؟ کہا کہ اب وہ فوج کہاں ہے جسے میں لقد ذاق صدری، میرا سینہ تنگ ہو چکا ہے، میں چاہتا ہوں ان منافقین سے انتقام لوں. میرے مولا فرماتے ہیں ساقی ہو نا، سکائے سکینہ ہو، اس طرح کرو مشک لے جاؤ ان بچوں کے لیے تھوڑا پانی. کہتے ہیں حضرت عباس علمدار جب خیمے میں جاتے ہیں، بہنوں کا حلقہ ہے، درمیان میں حضرت عباس ہیں، کوئی بہن ہاتھوں کو چوم رہی ہے، کوئی رخساروں کو چوم رہی ہے، کوئی ماتھے پہ بوسہ دے رہی ہے. کہتے ہیں کہ جب گھر سے، جب خیام سے باہر نکلتے ہیں، سات مرتبہ پردہ ہٹتا ہے، پردہ گرتا ہے، کبھی سکینہ آگے آتی ہیں، کبھی عباس علمدار آگے آتے ہیں، کبھی کہتے ہیں کہ بی بی ام کلثوم آگے آتی ہیں. اس انداز کے ساتھ فرات پہ قبضہ، 4000 پہرہ تھا تیر اندازوں کا، سب کو ایک عباس نے ایسا کوفے کی طرف دھکیل دیا اور ایک مکمل کہتے ہیں قبضہ تھا نہر فرات کے اوپر. مشک کو بھرا، پانی کو قومی اشکیا کی طرف پھینکا، میری پیاس قربان ہو جائے میرے حسین پر، یہ بتانے کے لیے کہ میں پیاسا ہوں لیکن میں وفادار، میں علمدار، میں پرچمدار، میں سیاہ سالار حسینی کا جرنیل ہوں. اس کے بعد کہتے ہیں کہ جب مشق بھر کر واپس آئے تو کہتے ہیں چاروں طرف سے کوئی تیر مار رہا تھا، کوئی پتھر مار رہا تھا. اس کے بعد ایک چلتے چلتے ایک ظالم نے کیا کیا، ہاں ایک کو شمشیر سے وار کیا، حضرت عباس کا داہنا بازو قلم ہو گیا. اب ایک بازو کے ساتھ ہیں، وہ مشک ایک بازو کا ساتھ لی، تھوڑی دیر کے بعد ایک اور شکی نے حکیم ابن طفیل ظالم نے پھر حملہ کیا، باہنی بازو پھر قلم ہو گیا. ابھی کیا ہے کہ مشک کا دہانا دہن اقدس میں چلتے چلتے جاتے ہیں، سارے تیر آ رہے ہیں، مشک پہ اپنا سینہ ہے، سارے تیر کہاں پہ ہیں؟ حضرت عباس علمدار کے سر پہ، ان کے جسم اطہر پہ. ایسے میں ایک ملعون نے جب ایک گرز سر پہ مارا، سر شکستہ ہو گیا، سر شکافتہ ہو گیا. اب عباس نہ زین پہ ہے، نہ زمین پہ ہے، بلکہ کیا ہے، یہاں تک کہتے ہیں نا مجالس الحسین والے نے، مقاتل الحسین والے نے کیا خوبصورت لکھا، شیخ کاظم کو جا کر کہہ دو. میرے مولا کہتے ہیں عباس، شیخ کاظم کو کہہ دو کہ میری خاص مصیبت پڑا کرے. وہ من کہا کہ میں نے سنا ہے بہت اچھے مزہ باپ کے پڑھتے ہیں. کہا نہیں، اسے یہ بتاؤ کہ جب ایک راہوار سے سوار گرتا ہے تو اپنے ہاتھوں کا سہارا لیتا ہے، مگر یہ بتا دو جس سوار کے ہاتھ نہ ہو وہ اگر زین سے زمین پہ آیا ہوگا تو کیسے آیا ہوگا. یہی چیز تھی، لوگوں کو بتاؤ کہ میرے مولا عباس کے وہ مصائب کیا ہے. اسی وجہ سے مولا حسین جب جاتے ہیں کمر جھکی ہوئی ہے، الان انکسر ظہری، میری کمر ٹوٹ گئی ہے عباس تیرے جانے کے بعد. ہاں یہ کیا، جب مولا عباس کے سر کو اپنی آغوش میں لیا، وصیتیں شروع ہو گئیں، کہا کہ مجھے خیام کی طرف نہیں لے کر جانا ہے، یہی منزل تھی. اس کے بعد جب گئے، ایک دفعہ زہرا کی بیٹیاں پریشانی کے عالم میں، کبھی ایک کنات سے دوسری کنات، کبھی دوسری سے تیسری کنات، ایسے میں کیا دیکھا کہ حسین کی کمر جھکی ہوئی،
قائے علم عباس کو اٹھایا ہوا. یہ پہلی مرتبہ ہے کہ شہزادیوں نے اپنے بھائی کا چہرہ نہیں دیکھا, وہاں پہ حلقہ باندھ کے ماتم نہیں کیا, لیکن عباس کے علم کو حلقہ باندھ کے ایک دفعہ کہا, یا حسین یا عباس وا محمد وا علی. اللہ لعنۃ اللہ علی القوم الظالمین وسیع علم الذین ظلموا ایام قلب ینقلبون. خدایا بحق محمد و آل محمد ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں منظور اور مقبول فرما. پروردگار یہ عزا یہ تعزیت ہماری آخرت کا سرمایہ قرار دے. پروردگار سید کونین کو ہم سب پہ راضی اور خوشنود فرما. خدایا بحق محمد و آل محمد عزاداران حسینی دنیا کے جس گوشے خطے مصروف عزاداری ہیں, پروردگار ان کی حفاظت فرما, سپاہ یزید کو نیست و نابود فرما. عزاداران حسینی جو اس وقت جہاں جہاں پہ بھی اور جس جگہ پہ بھی عزاداری کا اہتمام کرتے تھے اور نہیں ہیں, رخصت ہو گئے ہیں, پروردگار انہیں اور بالخصوص خاص طور پہ دعا کی گئی, کہا گیا ہے امام علی قزلباش, گوہر سلطان قزلباش, رحمت علی میر, شوکت بیگم, میر انور, میر انور علی میر, عارفہ حسین اور جتنے بھی مرحومین ہیں عزاداران سید الشہداء اس دنیا سے چلے گئے ہیں, پروردگار ان کی مغفرت فرما, پروردگار انہیں سید الشہداء کا جوار مقدس نصیب فرما, انہیں اعلیٰ علیین میں مقام عنایت فرما, پروردگار ان کی فیملیز کو, ان کے گھر والوں کو صحت و سلامتی عطا فرما. خدا بحق محمد و آل محمد عالم اسلام کو سربلند فرما, عالم طاغوت کو نابود فرما. مولا امام زمان قطب عالم امکان کے ظہور پر نور میں تعجیل فرما. اللہم اجل لولیک الفرج, اللہم صلی علی محمد و آل محمد.